जन्नत बकी। जन्नत की वो जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फ़ातिमा और अहले दफन हैं। जी नाजरीन, आज हम आपको जन्नत बकी दिखाएंगे और जन्नत बकी के बारे में सारी मालूमात देंगे। अल्लाह पाक का सबका हामी नासर हो। और जन्नत बकी में कब्रें जो हैं वो हम आपको आज दिखाएंगे, और किस किस सहाबा कराम की हैं और किस किस की हैं, ये सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में देंगे। और हमारे वीडियो एंड तक लाजमी देखें और वॉच करें और चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सकें। जन्नत बकी की कब्रें देख रहे हैं आप। हम जन्नत बकी की तरफ आ गए हैं और आपको दिखा रहे हैं जन्नत बकी। ये सारी मालूमात हम आपको इस वीडियो में दे रहे हैं। जी नाजरीन, हम चलते हैं, अब बताते हैं। मदीना मुनव्वरा के दिल में मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मशरक़ी जन्म से एक बड़ा सा मैदान है, जहाँ सफाई और सुकून की अजीब फ़ज़ा छाई रहती है। जहाँ जन्नतुल बकी, ये वो कब्रिस्तान है जहाँ सबसे पहले मदीना के एक नसारी सहाबी उस्मान बिन मज़मून दफन किए गए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इनकी कब्र के करीब एक पत्थर रखा, ताकि लोग पहचान सके। इस दिन से ये मकाम सहाबा कराम और अहले बैत की आरामगाह बना गया। जी नाज़रीन, जो देख रहे हैं अहले बैत की कब्रें, वाक़या में सबसे ज़्यादा तवज्जो मरज़र वो कब्रें हैं जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहले बैत दफन हैं। हज़रत इमाम हसन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा के बड़े बेटे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम हसन के फर्जंद जिन्हें इबादत गुजारों का सरदार कहा जाता है, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम हुसैन के फर्जंद जिन्हें इबादत गुजारों का सरदार कहा जाता है, हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर इल्म के समंदर, अहले बैत के जलील कादर इमाम हज़रत इमाम जाफ़र, हज़रत बड़े आलम जिनके शागिर्दों में इमाम अबू हनीफ़ा और इमाम मालिक भी शामिल हैं। ये चारों अहले बैत के साथ बाकिया में आराम फरमा रहे हैं। ज़वाजन तारात अम्मातुल मोमिनीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ यानी हमारी माओं की कब्रें भी बाकिया में हैं। जी नाज़रीन, हम आपको दिखा रहे हैं जन्नत बकी मरबाशी मस्जिद के साथ ही है, और हम सारी मालूमात आपको इस वीडियो में दे रहे हैं और आपको बताएंगे कि जन्नत बकी में किन किन सहाबा कराम की कब्रें हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों की भी कब्रें हैं। ये सारी मालूमात हम आपको इस वीडियो में देंगे और सब कुछ दिखाएंगे आपको। वीडियो ज़रूर देखना। ये देखिए अहले बैत के लोग वाशी मस्जिद की तरफ से जन्नत बकी में दाखिल होने वाले हैं। अल्लाह पाक अब सबको जन्नत की का दीदार फरमाए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी बीवी, उनकी भी कब्र जन्नत बकी में है। हज़रत हाफिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इनकी भी कब्र जन्नत बकी में है। हज़रत उम्मे सलमा, इनकी कब्र जन्नत बकी में है। हज़रत ज़ैनब बिन्त खज़ीमा, इनकी भी जन्नत बकी में है कब्र। हज़रत सौदा, इनकी भी कब्र जन्नत बकी में है। ये जंगले लगे हुए हैं, क्योंकि लोग आगे जाकर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मिट्टी उठा लेते हैं, जो कुछ भी करते हैं, इसलिए ऐसे सारा कुछ नहीं करें। तो हज़रत सोफिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इनकी भी कब्र जन्नत बकी में। हज़रत जुवारिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इनकी भी कब्र जन्नत बकी में। हज़रत रमला उम्मे हबीबा हज़रत मोमना, इनकी भी कब्र जन्नत बकी में है। तकरीबन तमाम ज़वाजा मुतारद बाकिया में मदफून हैं, सवाए हज़रत खतीजा जो मक्का मुकरमा के जन्नत अल-मली में दफन है, हज़रत मोमना जो मक्का के करीब दफन है। अहम सहाबा कराम की कब्रें बाकिया में हैं, शुमार सहाबा कराम मदफून हैं। चंद मशहूर ये हैं,
حضرت عثمان بن مظعون سب سے پہلے دفن ہوئے، انہیں بڑے صحابی حضرت عثمان بن عفان تیسرے خلیفہ راشد، اگرچہ ان کی قبر الگ جگہ پر تھی لیکن بعد میں بقیع میں ملا دی گئی۔ حضرت عباس بن عبد المطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا، حضرت ابراہیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے، حضرت فاطمہ بن سیدہ حضرت علی کی والدہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کرنے والی حضرت عاتقہ اور صوفیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھیاں، ہزاروں صحابہ جیسے حضرت جابر بن عبداللہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن وقاص اور دیگر سب شامل ہیں۔ جی ناظرین، ہم آپ کو ساری معلومات دے رہے ہیں اور دکھا رہے ہیں جنت بقیع۔ بی بی فاطمہ کی قبر بھی ہم آپ کو دکھائیں گے۔ حضرت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی قبر کے بارے میں روایت مختلف ہے کہ بعض کہتے ہیں کہ وہ باقیہ میں ہیں، بعض کہتے ہیں کہ وہ مسیح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب دفن ہے، لیکن اہل بیت مدینہ صدیوں سے انہیں باقیہ میں یاد کرتے ہیں۔ فضیلت: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر رات کو بقیہ تشریف لے جاتے، اہل قبور کو سلام کرتے اور ان کے لیے دعا فرماتے۔ آپ نے فرمایا، باقیہ کے قبرستان میں 70,000 لوگ ایسے اٹھائے جائیں گے جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے۔ آج کا منظر قبرستان کا دیکھ رہے ہیں آپ، دیکھیے ناظرین، یہ ساری ویڈیو، یہ قبریں سارے صحابہ کرام کی ہیں۔ ہم آپ کو ساری معلومات بھی بتا رہے ہیں اور ہر چیز آپ کو دکھا بھی رہے ہیں۔ آج جنت بقیع کا ایک کھلا سا قبرستان ہے جہاں سادہ قبریں ہیں، دیکھ رہے ہیں آپ، کوئی بڑی عمارت یا گنبد نہیں، لیکن اس کی فضیلت ایسی ہے کہ دنیا بھر سے مسلمان مدینہ پہنچ کر سب سے پہلے اپنے پیاروں صحابہ کرام اہل بیت کے لیے دعا کرنے کے جہاں آتے ہیں۔ جنت البقیع مسلمانوں کے دل کی دھڑکن ہے، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت مہرات مومنین ہزاروں صحابہ کرام دفن ہیں۔ ہر قبر ایک تاریخ ہے، ہر مٹی کا ذرہ ایمان کی خوشبو دیتا ہے۔ جی ناظرین، ہم آپ کو جنت البقیع میں دکھا رہے ہیں سب کچھ، اور ساری قبریں آپ کو دکھا رہے ہیں اور سارا کچھ آپ کو بتا بھی رہا ہے جنت بقیع میں کون کون سی قبریں ہیں، ساری معلومات ہم آپ کو دے رہے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جنت بقیع میں جو کچھ بھی ہے ہم آپ کو سب دکھا رہے ہیں۔ جنت بقیع میں جو کچھ ہے ہمیں دکھا رہے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو جنت بقیع میں آنا کا توفیق عطا، اللہ پاک آپ کو جنت بقیع میں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ سب کا ہمیں ناصر ہو۔ جنت بقیع میں آنے کی اللہ آمین۔ اللہ پاک ہمیں اپنی رضا کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں دنیا و آخرت میں کامیاب کرے اور اپنی رحمت و برکت سے نوازے۔ حضرت امام حسن نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت امام زینب العابدین پوتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2، حضرت امام محمد باقر 3، حضرت امام جعفر صادق، صحابہ کرام، حضرت عباس بن عبداللہ چاچا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، زواجہ مطہرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 72 زواجہ مطہرت جنت البقیع میں ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ کی قبر بھی جنت بقیع میں ہے۔ جی ناظرین، ہم آپ کو ساری معلومات دکھا رہے ہیں اور قبرستان دکھا رہے ہیں آپ کو۔ جنت بقیع کا مدفن اہل مدینہ کہا جاتا ہے۔ تقریباً 1000 سے زیادہ صحابہ کرام 10,000 سے زیادہ صحابہ کرام جہاں آرام فرما رہے ہیں۔ جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت جہاں تشریف لے جاتے تو صحابہ کرام کے لیے دعا فرماتے۔ اللہ پاک آپ سب کو جنت بقیع دیکھنے کی سعادت عطا فرمائے اور جنت بقیع میں روزہ رسول پہ حاضری دینے کی توفیق عطا فرمائے۔
مدینہ منورہ کے دل میں مسجد نبوی کے قریب ایک مقام ہے جسے جنت البقیع کہا جاتا ہے۔ عربی میں باقیہ کا مطلب ہے درختوں کا باغ۔ سلام آنے سے پہلے یہ جگہ جھاڑیوں اور جنگلی درختوں سے بھری ہوئی تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ ہجرت فرما کر تشریف لائے تو یہ مقام مسلمانوں کے لیے قبرستان بنا دیا۔ سب سے پہلے ایک عظیم صحابی حضرت عثمان بن مظعون کو، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریبی دوست اور بڑے پرہیزگار تھے، وفات پا گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کی قبر پر آ کر مٹی ڈالی اور فرمایا، یہ ہمارے پیارے ساتھی ہیں۔ اس دن سے بقیہ صحابہ کرام کے تدفین کے لیے منتخب ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت باقیہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر رات کو باقیہ تشریف لے جاتے اور وہاں آرام فرما صحابہ کے لیے دعا کرتے۔ السلام علیکم یا اہل قبور، یغفر اللہ لنا ولکم انتا سلفانا ونحن بالعصر۔ اے قبر والو، تم پر سلامتی ہو، اللہ ہمیں اور تمہیں بخشے، تم ہم سے پہلے گئے اور ہم تمہارے پیچھے آنے والے ہیں۔ یہ لفظ آج بھی زائرین دل سے پڑھتے ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی ناصر ہو اور ویڈیو اینڈ تک لازمی تک اہل بیت کی محبت آپ کے دل میں ہمیشہ زندہ رہے۔ اللہ رب العزت آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت آپ کے مقدر میں بھی مولا کریم لکھ دے۔ بے شک وہ رحیم ہے، بے شک وہ قادر ہے، اور ہم آپ کو جنت بقیع کے بارے میں ساری معلومات آج بتا رہے ہیں اور دکھا بھی رہے ہیں۔ جی ناظرین، شکریہ مہربانی۔